بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز سامعین و کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عزیز ساتھیو، وٹ اینڈ ہو چینل کی جانب سے آج میں آپ کی خدمت میں خواب میں آب زمزم پینے کی تعبیر پیش کر رہا ہوں۔ عزیز ساتھیو، جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ آب زمزم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک معجزہ ہے اور کرامت سے بھرپور پانی ہے۔ عزیز ساتھیو، اہل تعبیر نے آب زمزم خواب میں پینے کی تعبیر کے بارے میں یوں لکھا ہے، خواب میں آب زمزم پینا بیماریوں سے شفا یاب ہونے کی طرف علامت ہے۔ اور بعض اہل تعبیر نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر وہ آب زمزم کسی خاص مقصد کے لیے پی رہا ہو، مثلاً اگر وہ شخص دولت حاصل کرنے کے لیے یا علم حاصل کرنے کے لیے پی رہا ہے، تو وہ اس میں کامیاب ہو جائے گا۔ عزیز ساتھیوں، سب سے پہلے تو میں آپ کا یہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل پر تشریف لائے۔ اسی کے ساتھ ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اس ویڈیو کو، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی اس خوبصورت معلومات سے مستفید ہو سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔